बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में कुछ ऐसे वाक़यात पेश कर रहा हूँ जो अवाम में बहुत मशहूर है। जब उनको बयान किया जाता है तो अवाम बेशक बेशक के नारे लगाती है, सुभान अल्लाह कहती है। मुकर्रिर हज़रात के लिए भी नारेबाजी की जाती है कि फ़ला मुकर्रिर ज़िंदाबाद, फ़ला ख़तीब ज़िंदाबाद, फ़ला मुबल्लिग़ ज़िंदाबाद। तो कौन से है वो वाक़यात और क्या है उनकी हकीकत, एक एक करके आप हज़रात की खिदमत में पेश करूँगा इंशाअल्लाह। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करें, लोगों तक सही बात और दीन पहुँचाने में आप हमारी मदद फरमाएँ। तो करते हैं आज का वीडियो शुरू। आज जो सबसे पहला वाक़या आप हज़रात की खिदमत में पेश किया जा रहा है वो है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और उनकी कौम का वाक़या। अल्लाह तबारक व तआला ने जिस वक्त हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाने का हुक्म दिया और अल्लाह ने ये इरादा फरमा लिया कि मुझे अब नूह अलैहिस्सलाम की कौम को बर्बाद करना है, अब एक तूफ़ान आएगा पानी का और ये सारी कौम उसमें गर्क हो जाएगी, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाने का हुक्म दिया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती तैयार की और जैसे ही ये कश्ती तैयार हुई, कौम नूह ने इसको गंदगी से, पाखाने से भरना शुरू कर दिया। हत्ता कि मुकर्रिर हज़रात कहते हैं कि ये गंदगी से ऊपर तक भर गई, इसमें कोई जगह खाली ना रही। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला से शिकायत की, ए मेरे परवरदिगार, ये जो कश्ती आपने बनाने का हुक्म दिया था मैंने बना तो ली, लेकिन मेरी कौम ने, बदबख्त ने इसको पाखाने से, गंदगी से भर दिया, अब क्या होगा? तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, ए मेरे पैगंबर, ए मेरे नबी, अगर ये गंदगी मैंने इन्हीं से साफ़ ना कराई तो फिर मेरी खुदाई क्या हुई? इस तरीके से मुकर्रिर हज़रात इसको बयान करते हैं। तो कौम नूह के अंदर एक बीमारी पैदा कर देता है अल्लाह तबारक व तआला, और वो बीमारी होती है खारिश की। जिस्म पे खारिश हो जाती है, खुजली हो जाती है। बड़ा भी, बूढ़ा भी, जवान भी, बच्चा भी, औरत भी, मर्द भी, सब जो है खारिश की बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं। तो एक बूढ़ा जब कश्ती में फिर से जो है गंदगी करने के लिए, यानी पाखाना करने के लिए जाता है, तो वो गंदगी से भरी हुई कश्ती के अंदर गिर जाता है। जब ये गिरता है तो बाहर आने के बाद देखता है कि जिस्म पे जो खारिश थी वो ख़त्म हो गई। तो ये अपनी तमाम कौम को जाके बताता है कि वो जो गंदगी से भरी हुई कश्ती है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की, उसके अंदर इस बीमारी की शिफा है। तो सारी कौम उस कश्ती के अंदर की गंदगी से नहाती है, लपेटती है अपने ऊपर। इस तरीके से बयान किया जाता है। बाज़ मुकर्रिर यहाँ तक पहुँच जाते हैं कि लोगों ने जो है पी भी लिया उसको, माज़ल्लाह। तो इस तरीके से भी बयान किया जाता है। तो क्या है इस वाक़ये की हकीकत? ये वाक़या बिल्कुल मनगढ़ंत है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला पे खुला बहतान और झूठ बांधा गया है। इसको बयान करना बिल्कुल जायज़ नहीं है, हराम है, गुनाह कबीरा है। समझे बात को? अल्लाह की तरफ मंसूब करके झूठ बोला जा रहा है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करके झूठ बोला जा रहा है। और ये कि बीमारी नूह अलैहिस्सलाम की कौम में हुई थी खारिश की, और अल्लाह ने उनसे फिर ये कश्ती इसी बीमारी के सबब साफ़ कराई है। तो ये कश्ती भी बनी, ऐसा नहीं कि नहीं बनी, कश्ती बनी, सैलाब भी आया, सब कुछ हुआ, लेकिन ये पाखाने से भरने वाला जो वाक़या है और फिर खारिश होने वाला, और फिर खारिश के बाद इसी कश्ती के अंदर के पाखाने से उस बीमारी का ख़ात्मा होना और लोगों का उसको घूंटों से पी जाना, ये सारा वाक़या मुकर्रिरीन हज़रात ने मनगढ़ंत बयान किया है। इसकी कोई हकीकत नहीं है। दलील के तौर पे मैं अल्लामा यूसुफ बिन्नौरी टाउन का फतवा पेश करूँगा, डिस्क्रिप्शन खोल के देख लीजिएगा। एक वाक़या हो गया। दूसरा सुने, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे पहले अल्लाह मेरा जनाजा पढ़ाएंगे, यानी कि अल्लाह तबारक व तआला मेरे जनाजे की नमाज पढ़ेंगे। ये बहुत ज़्यादा
بیان کیا جاتا ہے، اس طریقے سے بیان کرتے ہیں کہ علی رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے جنازے کو غسل دے کے، کفن دے کے اور پھر ایک بند کمرے میں رکھ دینا، اللہ تبارک و تعالی سب سے پہلے میری نماز جنازہ پڑھیں گے، پھر جو ہے میرے اہل خانہ پڑھیں گے۔ اس طریقے سے ایک ترتیب وار بیان کیا جاتا ہے۔ تو جہاں تک یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز جنازہ پڑھیں گے، یہ نہیں کہہ رہا ہوں میں کہ سب سے پہلے اہل خانہ پڑھیں گے یا پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے غسل دیا یا نہیں دیا، اس بات کا تذکرہ نہیں، صرف اور صرف اس بات کا کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ یعنی کہ جنازہ کی نماز، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز جنازہ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے پڑھی ہے، اس واقعے کی کیا حقیقت ہے۔ تو اس واقعے کے بارے میں حکم یہ ہے کہ یہ من گھڑت ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ جو مقرر حضرات اس کو بیان کر رہے ہیں، میں آپ حضرات سے مطالبہ کروں گا کہ آپ ان سے جو ہے، بلکہ آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ان سے جو ہے دلیل مانگیں، صحیح سند کے ساتھ دلیل مانگیں، ٹھیک ہے نا، آگے سمجھ میں۔ اچھا، تیسرا واقعہ، ایک عورت 4 مردوں کو جہنم میں لے کر جائے گی، یہ بھی بڑا مشہور ہے۔ بیان کیا جاتا ہے کہ گھر کے اندر جو ہے دینداری کو پیدا کرو، عورتوں کے اندر دین کا ہونا ضروری ہے۔ اگر دینداری نہیں ہوگی تو ایک آدمی جنت کا پروانہ ہاتھ میں لیے ہوگا، اس کے ہاتھ میں ٹکٹ ہوگا جنت کا، تو اس کو جو ہے عورت پکڑ لے گی، گھر کی عورت کبھی بہن کی شکل میں پکڑے گی کسی کو، تو کسی کو بیوی کی شکل میں، کسی کو بیٹی کی شکل میں، کسی کو ماں کی شکل میں، یعنی کہ اس طریقے سے پکڑے گی کہ ایک عورت 4 مردوں کو پکڑے گی، شوہر کو، بیٹے کو، باپ کو اور بھائی کو، 4 مردوں کو جو جنت کا جن کا فیصلہ ہو چکا ہوگا، ان کو جہنم کی طرف لے کے چلی جائے گی۔ تو کیا ہے اس کی حقیقت؟ پہلے میں آپ کو تھوڑی سی بات بتا دیتا ہوں۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بالکل صاف لفظوں میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے۔ تو جہاں تک یہ بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ تم اپنے آپ کو اور اپنے اہل خانہ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، تو یہاں تک تو بات ٹھیک ہے کہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے اہل و عیال یعنی کہ بیوی بچوں کی خوب جو ہے اچھی تربیت کریں اور ان کو دیندار بنائیں، یہاں تک تو ٹھیک ہے، قرآن کا حکم ہے۔ لیکن ایک عورت جس کو آپ جو ہے بیوی بنا کے لے کے آئے، اس کو آپ جو ہے دعوت دے رہے ہیں کہ نماز پڑھا کرو، پردے کا اہتمام کیا کرو، جھوٹ نہ بولا کرو، کسی کی غیبت نہ کیا کرو، یعنی کہ اس کو شرعی احکام بتا رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں، دعوت دے رہے ہیں، اور وہ پھر بھی آپ کی دعوت قبول نہیں کر رہی۔ اسی طریقے سے ایک بہن اپنے بھائی کی دعوت قبول نہیں کر رہی، اسی طریقے کی یعنی کہ نیکی کی دعوت قبول نہیں کر رہی، تامرون بالمعروف، نیکی کا حکم کر رہا ہے بھائی اور بہن قبول نہیں کر رہی، برائی سے نہیں رک رہی، تو یہ 4 مردوں کو کیسے جہنم میں لے کے جائے گی؟ یہ تو اس کا خود کا عمل ہے۔ بھائی تو دعوت دے رہا ہے، ابا بھی سمجھا رہا ہے، بیٹا بھی سمجھا رہا ہے، شوہر بھی سمجھا رہا ہے، تو کیوں لے کے جائے گی یہ؟ اللہ تبارک و تعالیٰ تو انصاف پسند ہے، کسی کو جو ہے کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کرے گا کہ کسی کے گناہوں کی سزا کسی کو دی جائے، ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ تو یہ جو کہا جاتا ہے کہ ایک عورت 4 مردوں کو جہنم میں لے کر جائے گی، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ من گھڑت ہے، اس کو بیان نہ کیا جائے۔ اچھا، آخری روایت جو پیش کر رہا ہوں آج کی اس ویڈیو میں، تو وہ یہ ہے کہ تہمت کی جگہ سے بچ کر رہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے بیان کیا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تہمت کی جگہ سے بچ کر رہو، تہمت کی جگہوں پر نہ جاؤ۔ تو اس روایت کے بارے میں حکم کیا ہے؟ یہ من گھڑت ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ آپ جو ہے کتاب کھول کے دیکھ لیے، آپ کو یہ تمام باتیں جو میں بتا رہا ہوں مل جائے گی۔ غیر معتبر روایات کا فنی جائزہ کھول کے دیکھیں، آپ کو جلد نمبر 4 یا 5 میں یہ چاروں باتیں مل جائے گی۔ تو امید ہے کہ یہ تمام باتیں آپ حضرات کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق تقوی اور طہارت والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، ایمان پر خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔